بیام خبر ناظر واقعی نالوں پی پی اگوان آج اس دہم راچے وایت 8 فبروری تے پیپلز پارٹی چونن میں اکیلے سر مقابلو کندی سندھ میں چپے ونی تا اوہاں جا اتحادی اوہاں خلاف اتحاد ٹھاہن پیا پی ڈی ایم ہی کے اتحاد ہوئے ہو جو کو ہانے ختم تھی ویوا ہے آج اس دہم راجو چونہ ہو تا انشاءاللہ وزیراعظم سندھ ماں تھیندو این انہ جو نالو بلاول بھٹو زرداری ہوندو آج اس دہم راجو چونہ ہے تا پیپلز پارٹی خلاف پروپگینڈا کئی پی ونی پی پی سا مقابلے لائے سمورا گروپ گڈ تھی رہا ہن آج اس دہم راجو چونہ ہے تا اوہاں جو ملن یو دلیل آہے تا اوہاں اکیلے مقابلو نتھا کرے سگو آج اس دہم راجو چونہ ہو تا کال ہک اور جو نالو بیہر میڈیا جی زینت بنیو وہ پارٹی جن تبدیلی جا دھوکا دنا بین تے الزام پہ لگایا پر فرح گوگی جی صورت میں کرپشن جا شرکائندڑ انکشاف ساموں آیا ہن یہ اہم خبر ناظرم آسان شیئر کر رہے ہوں پی پی اگوان آج اس دھامرا چیوات 8 فبروری تے پیپلز پارٹی میں اکلے سے مقابلو کندی سن میں چاہ پہ بنے تا وہاں جائے تحادی اتحادان کیا پی ڈی ایم بے ہے کہ تحاد ہوئے جو کہ ہانے ختم کی ویوا ہے آج اس دھام راجو چونہ تا انشاءاللہ وزر اعظم سن ماں تھیندو آئی انہ جو نالو بلاول بھٹو سرداری ہوندو ماں کب دائیں پہ آج اس دھام راجو چونہ تا کال ہے کہ اور جو نالو بیہر میڈیا جی زینت بنے ہو وہ پارٹی جن تبدیلی جا دھوکا دینا آئی بین تے الزام پہ لگایا پر فرح گوگی جی صورت میں کرپشن جا چھرکائندر انکشاف تھیا ہیں تفصیل معلوم کندا سے ان حوالے سان سلائن دے موجود ہے کراچی میں چیف رپورٹر فیاض قریشی فیاض قریشی پی پی اگوانن پریس کانفرنس کیا ہے چھا چوانا ہے انہوں جو ان حوالے سان آگاہ کجو امیلا پاکستان پی پی پارٹی جے سندھ جے سکریٹری پلاٹ آج زمرا ان ابھی میں صبح وزیر شہلا رضا پر پریس کانفرنس کی ہوئی ہے کراچی پریس کلب میں ایسن نے یہ چون ہوئے تو پاکستان پی پی پارٹی انشاءاللہ کوئٹہ میں ان دن میں یوم تاسیس ملان ملی رہی ہے نوالی سان چھا بن جائیں گے تو یوم تاسیس آئے وہ عوام سان کے جب اپنے چیئرمن پاکستان پی پی پارٹی بلاگ کو ملائیں گے بلکہ یہ پاکستان پی پی پارٹی جو دنیا دے دی اہم ہے ساکان جو پاکستان پی پی پارٹی وفاقی پارٹی آئے تو نسے عوام سان جوہے دے دی آئے تو نسے جوہے پی پی پارٹی وفاقی اکائن کے مطلب سمجھ جمہوریت جمہوری دارین لے قربانی سبب میں صرف فخر محسوس سن تھا بلکہ جتنا پارٹی جو بنیاد ہوتا جب یہ آج انہیں نہ کرے ہاں تو ملک آج جو معاشی ہیں مثلا جو حوالے تھا اتے جو دور میں ترقی یافتہ بنجی رہے ہو اتے انہیں مثلا کے موڈ ہیں جو حوالے تھا سجنہ رکھے ہاں سنے یہ چونہوں نے پیپس پارٹی خلاف کرو پر گندہ پیپی ہوئے پر مقابلے لائے سمورا گروپ غدی کی رہے ہیں تسلیم سے ہو گیا ہے ایسا کوئی طور نہ ہو پر سنے جو مخالف ہیں وہ اکیلے آخر بہت سوٹا محسوس کرنے سنے یہ چونہ تھا ہمارے ملن آج یہ دلیل ہے میں مقام خان دیجے تھا انہوں پر گردی مقابلے کر رہا ہے آج ادھا میں یہ چونہ تھا چونہ اعلان تھی چکو ہے الیکشن سمیشن سے جو کم اگر جو کرے کرے ہیں تو میں صرف بہتر تھی ہے انہوں نے ذمہ داری بھی پر وہ پردے جو پہنے وہی رہا یہ کم میں چیف جسٹس کے کہوں تو لیمیٹر ایلیمیٹیشن یہ گاڑیوں کہوں تو یہ میٹ دوڑنے دوڑنے آخر میں تاریخ اتنی ہے دنی آج از ہم رہے ہیں کہ کل خاتون جو نالو بہر میڈیا جی زینیت بنے پاکستان پیپلز پارٹی اور اپنے نے صرف احترام کرے تھی بلکہ پیپلز پارٹی ایری پارٹی ہے جو ایرک قسم جی گائلن کے پسند نہ ہے گندی پر پارٹی جہاں تبدیلین کا عوام اس دوکا دنا ہے بین تو الزام لگایا تاج فراغ ہوگی جی صورت میں کرپشن یا ہوش شدہ انکشاف سے معلوم جیسا بھی آتی توشہ خانہ وہ سارے بکر سے جو پیپلز پارٹی میں تھا تنقید جا الزام بلے لگایا گیا ارنے کرمین چاہت رو سندھ کے رقم نائے ملی یہ رقم پنجاب خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے ملی پر سندھ حکومت جو الزام لگایا تھا مجھن پر یہ کچھ ہوئے نہیں تو پنجاب کی جو رقم ملی ہوا کنا ہوئی اگر جگر سندھ میں تو ورہاری تو مزدور تو روڑے وارے گا جگر سٹی اسپتال میں تو دل جا آپریشن کرائے سکے تو پنجاب میں رکھ جو اسپتال میں خط چھو نائن مختلف معاملن تو آواز اٹھارین دے آج جان رہے چاہنے تو سندھ سمیت تھر میں جو روڈ اٹھایا بجلی علاقے میں ملے ہوئے دی طرح سا ملک اسی جگہ بجلی فراہم کیا تھی تو وہ سندھ میں دن سبن میں ہوگا کار کردی کی چھونا ہے تو مجھے جو ہے تو سندھ میں بہت دن لکھے جس کالیج کام کیا ہے اور ہوڑے کس مجھے جس کالیج دن سبن میں آخر چھونا ہے تو مجھے جو ہے اچھے فجر بری کے مصر کو مقابلہ کرنا ہے تو تیار ہیں ایسا مثلا جو کہ الزام ہے نرن وہ کلنا گجی نماز میں پڑھا رہا ہوا پر اگر ایسا مقابلہ لہا میں صرف گھر کی رہا ہے انشاءاللہ وزیر اعظم لاہور میں پرسنن چیئر مین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری تھیں جو مسلم یہ کہ جو نہ صرف وکیل بنا ہوئے رہے ہیں بلکہ 13 تاریخ میں جو کہ مٹی میں جلسہ کی رہا ہے انہیں پیپلز پارٹی میں نہ صرف وزیر کے وہاں شامل کیا پر جن مقابلے میں سمے پانے کے بیارے وہ پنجے ہوئے کہ ہم بنا رہا ہے تو اری طرح سے شلا رضا کی طرح سنسل میں چون ہوئے تو پیپلز پارٹی ہے دور حکومت میں اتصاب نہ لے تو انتقام میں گزریا ہے ابھی پیپلز پارٹی کے سن کے موڑے دیا ہے پیپلز پارٹی میں بیمار ہو جن یا صحت مند پر وہ رہندا ملک میں پرمانو بیمار تھی مجھے پیپلز پارٹی کے الزام تھا مڈن ادن اعتماد اسان جو فلسفو ہو یا اسان جو کردار ہو پر اسان جی برنا کی سن اسان پان حکومت وٹھن جی بجائے جن کے اثر بھی بنا کے
ڪميشن جو چوڻ هو هڪ زمانت لاءِ اسلام آباد جي مٿي وڃي سگهيا اهي انهن ايمبولنسن جون ڳالهيون ٿيون اسان ماڻهن کي خود جيڪو سہولت ڪاري جي سہولت آهي ورتي بلڪه جن سہولت ڪاري ورتي اهي سوداگري ڪن ٿا پر اسان اڄ پنهنجي نظر تي ڏسي لاهيون پاڪستان پيپلز پارٽي جو جيڪو اصلاح سيڪريٽري سنڌ آجي گامرا ۽ اڳوڻي صوبائي وزير شلا رضا انهن نه صرف ميڊيا سان ڳالهه ٻولهه ڪئي آهي بلڪه ان سان گڏوگڏ پريس ڪانفرنس ڪندي جيڪا ملڪ جي جيڪا مجموعي سياسي صورتحال آهي انهن تي پڻ پنهنجي خيالن جو اظهار ڪيو آهي. ٺيڪ آهي.